بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے طاقتور نام سے جس نے انسان اور جنات کی ہدایت کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر بنا کر بھیج دیا۔ لاکھوں درود و سلام ہو اسی پیغمبر سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے اہل و عیال پر، جس کے مبارک مقدس منور معطر چہرے کی برکت سے اس کائنات کا نظام روشن ہے۔ دوستو، آج ہے 7 اگست 2023 کا ایک خوبصورت اور ٹھنڈا دن۔ ہم موجود ہیں انٹرنیشنل سبزی منڈی اسلام آباد میں۔ آج کیا ریٹ چل رہا ہے یہی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آپ کی معلومات میں یہ اضافہ ہو کون سی سستی ہو گئی ہے سبزی اور کون سی سبزی مزید مہنگی ہو گئی ہے، تو دوستو ایسی معلومات کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ چلے بسم اللہ کرتے ہیں وقت ضائع کیے بغیر۔ تو جی میرے دوستو، پہلا بسم اللہ کرتے ہیں قصور کے اسٹفوں سے۔ 500 روپے دڑی، تقریباً 100 روپے کلو۔ کابل کے تحفے شملہ، اور اچھا شملہ تقریباً 1200 روپے، 250 روپے کلو، اور نارمل 1000 800 1000 جس طرح بھی ہو۔ جی دوستو، سوات کی پھلیاں اور 800 روپے دڑی، 160 روپے کلو ہے یہاں پر۔ سوات کے تحفے ٹنڈے 80 روپے کلو، 400 روپے دڑی، یہ بھی 80 روپے کلو، 400 روپے دڑی۔ ماڑو، جی ہاں، 250 روپے دڑی ہے۔ سب سے سستا یہ ہے ہمارے اپنے علاقوں کا کریلا۔ لوکی آج تھوڑا سا ڈون ہے اور 450 تک 5 کلو مل رہا ہے، تقریباً 80 90 روپے کلو۔ السلام علیکم یار بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ ماشاءاللہ، اچھی گوبھی کا ریٹ بتائے ذرا۔ اچھا جی، اچھا گوبھی 700 650، تو ہاں ٹھیک ہے، تقریباً 130 140 روپے کلو۔ آجی صاحب السلام علیکم۔ آجی صاحب، پودینہ اور سلاد کے بڑے ڈیلر ہیں، لہٰذا اس لیے میں ان کے پاس آتا ہوں۔ ویسے ہر جانب پودینہ لگا ہے لیکن اچھا نہیں ہوتا۔ آجی صاحب، آج اچھے پودینے کا بنو والا کیا ریٹ ہے؟ یہ بنو والا 80 روپے کا درجن، 80 روپے درجن ہے، 12 گڑیا، ماشاء اللہ۔ سلاد پتے، یہ سلاد پتا سواد سے آتا ہے جی، یہ سواد کے تحفے، کیا ریٹ ہے اس کا؟ 300، یہ 250۔ اچھا، یہ 250 ہے اور یہ بھی 250۔ ہاں جی، آج سستا ہے، یعنی تھوڑا سا آج سستا ہے بھائی، ہاں بارش کی وجہ سے تھوڑی بہت سستی آ جاتی ہے مارکیٹ میں۔ پیارے بھائی السلام علیکم۔ پیارے بھائی، اچھی بھنڈی کا ریٹ؟ 350 روپے، تقریباً لگ بھگ 70 روپے کلو۔ چاچا جی السلام علیکم، ماشاء اللہ، لوکی کا ریٹ بتائیں؟ یہ صبح بیچی ہے جی 300 350 250، ریٹ۔ اچھا، 350 350 تک یہاں لوکی کا ریٹ ہے بھائی۔ دیسی 300 250۔ اچھا، 300 250، یہ بھی سستا ہے بھائی آج بارش کی وجہ سے۔ اچھا، وہ اول کتنے کا ہے تقریباً؟ 450 تک اول نمبر کا ٹنڈا دیسی، ماشاء اللہ۔ قصور کی عربی تو آپ کو پتہ ہی ہے، 100 روپے کلو۔ جبکہ یہ گلگت کا آلو کس طرح ہے بھائی؟ 480 روپے کلو۔ السلام علیکم پیارے بھائی۔ پیارے بھائی، مرچی؟ اچھا، اچھی والی مرچی یہ ہے 250، اور دوسری والی ہے تقریباً، ادھر بھی جاتے ہیں آپ کو لے کر جاتے ہیں، جبکہ گول بینگن 750 800، کافی مہنگا ہے۔ عادل بھائی کیا حال ہے؟ عادل بھائی، اچھے ٹماٹر کا ریٹ بتائیں، جیسے یہ 650 روپے، تقریباً 130 روپے کلو، اچھے ٹماٹر کا ریٹ۔ جی دوستو، یہ ہے 700 روپے دڑی، 140 روپے کلو۔ لیمن، یہ ہے کوئٹہ کے تحفے، 400 روپے کلو، ماشاء اللہ کافی زبردست ہے بھائی۔ چار سدا مردان پشاور کی دیسی، اور اس کا ریٹ کیا ہے؟ 300 300، ہاں جی، 300 روپے کلو۔ انڈونیشین ادرک تقریباً کس طرح دڑی؟ 35 روپے۔ اچھا، 700 روپے کلو ہے یہ والا، کے مقابلے میں یہ ہے تھائیلینڈ کا اسپیشل ادرک، اور اس کا ریٹ ہے 950 روپے کلو۔ اسرار بھائی کے پاس جاتے ہیں، ماشاء اللہ، اور یہ چھلکا اترا ہوا لہسن ہے بھائی، کیا ریٹ ہے؟ 1200 1800 1800 روپے دڑی ہے بھائی، دیکھے آپ کو تکلیف نہیں ہوگی، اس لیے چھلکا اترا ہوا آپ کے سامنے حاضر ہے۔ یہ مچھلیاں کس طرح ہیں؟ 120 روپے کلو ہے یہ چھوٹے چھوٹے مچھلیاں۔ توری کا ریٹ بتائیں ذرا۔ اچھا، 300 روپے دڑی ہے توری، 250 سے لے کر 300، تقریباً 60 روپے کلو۔ بھائی السلام علیکم، کیا حال ہے پیارے بھائی؟ اچھے پیاز کا ریٹ بتائیں؟ 350 روپے، یعنی تقریباً 70 روپے کلو آپ کو منڈی میں پیاز پڑے گا۔ السلام علیکم پیارے بھائی، کیا حال ہے؟ بہترین آلو کا ریٹ 400 روپے، 80 روپے کلو۔ دوستو، بارش کافی اثر انداز ہوتا ہے ان مارکیٹوں پر۔ السلام علیکم پیارے بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے ماشاء اللہ۔ اچھے شلجم کا ریٹ 500 روپے، 100 روپے کلو، ماشاء اللہ۔ بند گوبھی 300 روپے دڑی، 60 روپے کلو۔ السلام علیکم، اچھی بھنڈی کا ریٹ بتائے ذرا۔ 400 روپے دڑی، 80 روپے کلو۔
جی اچھاری آم 600. اچھا یہ بالکل سبز آم ہے 120 روپے کلو ہے اور یہ ختم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے چھابے بھری ہوئے پڑے ہیں اور ریٹ بھی ڈاؤن نہیں ہے, کوئی بھی کم ریٹ نہیں بول رہا. ٹھیک ہے سوائے کریلوں کے چیزیں سستی نہیں ہے, لوگوں کی استطاعت ختم ہو گئی ہے سبزیاں خریدنے کی. اتنے مہنگے مارکیٹ میں بھی سارے اسٹالر پریشان ہے. یہ اس وقت تقریباً 9 بجے ہے دن کے اور چھابے بھری ہوئے پڑے ہیں. 300 روپے دڑی, 60 روپے کلو ہے اسپیشل چھلیاں. السلام علیکم پیارے بھائی, کیا حال ہے؟ بہترین گاجر کا ریٹ 120 روپے کلو ماشاء اللہ. چکندر 700, 140 روپے کلو. کافی مہنگا نہیں ہوا آج؟ جی دوستو چکندر کم ہو گیا جس کی وجہ سے مہنگا ہو گیا ہے. السلام علیکم چاچا جی. شکر قندی 120 روپے کلو, 130 روپے کلو. اچھا جی جی چرنڈا اور کس طرح دڑی؟ 400 روپے دڑی ہے بھائی. یہ کافی لمبے لمبے ہوتے ہیں یہ ماشاء اللہ, کم ہے یہ سبزی, نایاب ہے. تو یہ شوگر کے لیے بہت بہترین ہے, بھائی کہہ رہے کافی لمبا ہے, دیکھیں پورے میٹر میٹر لمبے ہیں ماشاء اللہ. چرنڈا ہاں سیڈ لیس 400 روپے, جبکہ اس کے ساتھ دیسی یہ بھی سیڈ لیس ہے تھوڑا چھوٹا ہے, 500 روپے, 100 روپے کلو. تو میرے محترم دوستو یہی کچھ معلومات تھی آج انٹرنیشنل سبزی منڈی اسلام آباد کی. اس کے علاوہ بھی کافی سبزیاں ہو سکتی ہیں لیکن جو ہمارے سامنے آیا ہم نے شیئر کر دیا. بہت شکریہ, اللہ حافظ, پاکستان زندہ باد.